حرم به امید کرم بر روی لبم اجل فرج. اور میں ہر روز دعا کرتا ہوں اللہ جل اللہ جل اللہ جل مولا آ جائیے مولا آ جائیے مولا آ جائیے مولا. اگر میرے اعمال کو دیکھتے ہوں گے, دیکھتے ہیں, دیکھتے ہوں گے اس کی زبان سے صرف اللہ جل ہے, اس کے عمل سے تو مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا کہیں میرا انتظار کر رہا ہے. عزیزان محترم, ایک شخص صاحب آ گیا جو میں پہلے بہت دفعہ آپ نے سنا ہو, شاید جوانوں نے سنا ہوگا, میں پڑھ چکا ہوں, لیکن بہرحال گفتگو کے درمیان میں آ گیا. بس اس کے بعد آپ سے التماس دعا. ایک شخص کہتا ہے اس کی جو ہے وہ حکمت کی دکان تھی, کہتا ہے دو جوان آئے میری دکان پر اور انہوں نے کہا کہ کافور اور سدر دے دو. کافور اور سدر, جب کوئی مر جاتا ہے تو آپ کو پتہ ہے تین غسل دیے جاتے ہیں, کافور کے پانی سے, سدر کے پانی سے اور صاف پانی سے. تو کہا اس نے کہ مجھے کافور اور سدر دے دو. جب میں نے ان دو لوگوں کو دیکھا تو میں نے کہا یہ ہمارے اس جگہ کے نہیں ہیں, ان کا لباس, ان کا جاہو جلال بتا رہا تھا کہ وہ بہت معتبر شخصیت ہیں. تو میں نے بہت پوچھا آپ کون ہیں, آپ کہاں سے آئے ہیں. بہت جب اصرار کیا انہوں نے کہا تمہیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے, تم ہمیں کافور سدر دو, ہم اپنا کام کرو. کہا نہیں, جب تک آپ مجھے بتائیں گے نہیں میں آپ کو نہیں جانے دوں گا. جب بہت اصرار کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم امام زمانہ کے ساتھ ہوتے ہیں اور ہمارے ایک شخص کا جو ساتھ ہوتا ہے امام کے, اس کا انتقال ہو گیا ہے. امام نے تمہاری دکان پہ بھیجا ہے کہ کافور اور سدر لے کر آؤ. اب جب اس نے یہ سنا تو اس کی تو حالت ہی ایسی ہو گئی, یہ پاؤں پڑ گیا ان کے کہ مجھے کسی طریقے سے امام زمانہ کے پاس لے جاؤ, مجھے امام تک جانا ہے, مجھے امام تک پہنچو. انہوں نے کہا نہیں, ہمیں اجازت نہیں ہے. کہا اچھا ایک کام کر, مجھے لے جاؤ, اگر امام راضی ہو تو ملا دینا ورنہ چھوڑ دینا. کہا ٹھیک ہے. اس نے اپنا سامان اٹھایا, چلتے چلتے پہنچے تو پانی آ گیا, کہیں دریا تھی, جھیل تھی. دیکھا وہ دو شخص پانی پہ چلتے جا رہے ہیں. اب یہ کھڑا ہوا, کہا کیا ہوا. کہا میں پانی پہ کیسے چلوں. کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو اور خدا کو آخری حجت کا واسطہ دو. کہا میں نے دیا تو دیکھا میں بھی پانی پر چلتا جا رہا تھا. چلتے چلتے اس پانی کے ایک جگہ پر کہ جہاں صرف پانی ہی پانی نظر آ رہا تھا, اچانک سے آسمان پر سیاہ بادل آ گئے. جیسی سیاہ بادل آئے تو بارش شروع ہو گئی. بارش شروع ہوئی تو میرے کپڑے بھیگے. جیسے ہی میرے کپڑے گیلے شروع ہوئے تو مجھے ذہن میں آیا کہ میں اپنی دکان کی چھت پہ صابن رکھ کر آیا تھا سوکھنے کے لیے, وہ گیلا نہ ہو گئے ہوں. یہ جیسے ہی سوچنا تھا تو میں پانی میں ایک دم ڈوبنے لگا, ہاتھ پاؤں مارنے لگا. تو ان دونوں میں سے ایک شخص نے بولا کہ تمہیں نہیں پتا تم جا کہاں رہے ہو, سوچ کیا رہے ہو. اس نے بولا کیا کروں. کہا دوبارہ وہی بسم اللہ پڑھو, آخری حجت کا واسطہ دو. کہا پھر چلتے چلتے کنارے پر پہنچے تو کنارے پر ایک خیمہ لگا ہوا تھا جس سے سبز قسم کا نور نکل رہا تھا. کہہ رہے انہوں نے وہیں روک دیا, خود اندر چلے گئے. کہتے میں نے صرف آواز سنی. کیا سنا؟ کہا ہم نے, ان دونوں نے کہا کہ مولا اس نے بہت اصرار کیا اور ہم اسے لے آئے ہیں. تو آگے سے امام نے فرمایا کہ جس شخص کی سوچیں صابن میں ہوں وہ ہمارے کسی کام کا نہیں ہے. عزادارانِ سید و شہدا, اس کی دکان حکمت کی تھی, اس کا ذہن میں وہ صابن تھا. میں طالب علم ہوں, میرا صابن میری کتابیں ہیں, میری مجلسیں ہیں. آپ ہر شخص کا الگ کوئی کام ہوگا, ہم سب کے دھیان ہماری چیزوں میں ہیں, امام کی طرف نہیں ہے, نہیں ہے. میں خود اتنا, میں خود ذکر نہیں کرتا, یہ امام زمانہ خود کرواتے ہیں ذکر. اس کے باوجود میں اپنے آپ کو اتنا کھوکھلا پاتا, اپنے دامن میں ہی چھپا لو مجھے, تم جہاں ہو.